بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیو، آج کی ویڈیو میں یہ دعا پڑھیں گے، چھینک آنے اور سننے کی دعا۔ تو آگے لی دعائیں پڑھیں گے۔ پچھلی ویڈیو میں سوار ہونے کی دعا پڑھی تھی، سفر پہ جائیں تو یہ دعا پڑھیں، یہ دعا دیکھ سکتے ہو آپ۔ اس کے بعد یہ دوسری دعا کھانے پینے کی دعا، شدید تکلیف کے وقت کی دعا پڑھی ہے، پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہو، پڑھ سکتے ہو۔ اس کے بعد یہ غم زدہ مصیبت ہو تو یہ دعا پڑھیں، پھر یہ نیا چاند دیکھیں تو یہ دعا پڑھیں۔ دعا چھینک آنے اور سننے کی دعا، جب کھانسی آئے تو یہ دعا پڑھتے ہیں۔ کیا طریقہ ہے؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے تو کہے الحمدللہ، سننے والا کہے یرحمک اللہ، پھر چھینک مارنے والا جواب دے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ تو یہ طریقہ ہے، آپ ترجمہ بھی بہت اچھا پڑھ سکتے ہو۔ حاجت ہو تو 2 رکعتیں نفل پڑھیں، نفل ادا کریں، پھر یہ دعا پڑھیں۔ تو یہ دعا لکھی آپ پڑھ سکتے ہو، میں دوسری دعائیں پڑھتا ہوں اس لیے ابھی نہیں پڑھتا۔ تو سجدہ تلاوت کی دعا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ تلاوت میں یہ دعا پڑھتے تھے، سجد وجہی للذی خلقہ وصورہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ۔ تو یہ دعا ہے سجدہ تلاوت کی۔ مصیبت زدہ کو دیکھنے کے بعد کی دعا، مطلب کسی شخص کو مصیبت میں دیکھیں تو یہ دعا پڑھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مصیبت زدہ یا بیمار کو دیکھ کر یہ دعا پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے اس شخص کو نجات دے گا، خواہ مصیبت کوئی سی بھی ہو۔ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ تو یہ دعا ہے، یہ دعا پڑھنی چاہیے جب کسی کو دیکھیں کوئی لنگڑا کے چل رہا ہے یا چہرے پہ دانے، کسی بھی قسم کی مصیبت، تو یہ دعا اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ملنا۔ تو یہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح شام 10 مرتبہ مجھ پر درود پڑھے گا، اس کو میری شفاعت نصیب ہوگی۔ تو یہ آپ پڑھ سکتے ہو، مجھے ابھی یاد آیا یہ دعا پڑھوں گا انشاءاللہ، زندگی رہی تو ذکر کے بعد، یاد رہی تو پڑھوں گا، آپ پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو۔ بیماری کے لیے دعا، تو یہ دعا کل پڑھیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں پچھلی دعائیں پڑھی ہیں۔ کھانسی آئے تو یہی طریقہ ہے دعا پڑھنے کا، سننے والا بھی دعا پڑھے۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، نیو آئے ہو تو فالو کریں، سبسکرائب کریں۔